मैं हूं मोहम्मद शहजाद और उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी वीडियोस पीपीएससी, एफपीएससी और इनसे रिलेटेड जुड़े मामला से मुतल्लिक होती हैं। तो आज हमारे साथ वैसा मौजूद है हमेशा की तरह, और आज हम इनसे पीपीएससी से रिलेटेड जो आजकल इन्होंने दूसरा मोटिवेशन शुरू की हुई है उससे मुतल्लिक क्वेश्चन करेंगे। ज़ुबैर साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है सर। अच्छा सर, जिस तरह आप लोगों ने सेशन वगैरह शुरू किए थे, पहले आप सिर्फ पीपीएससी की वीडियोस पे लोगों को गाइडेंस काम करते थे, फिर ऐसा ऐसा कन्वर्ट हो गए, लोगों के सेशन आपने कंडक्ट करने शुरू कर दिए और मार्केट प्लेस को तो आपके बहुत बेहतर चले भी। अब मैं देखता हूँ कि पिछले कुछ दिनों से ना आप एक और शिफ्ट मोड में जा रहे हैं, ठीक है? तो कल मैंने आपकी वीडियोस देखी हैं जिसमें आप बात कर रहे होते हैं सॉफ्ट स्किल्स के हवाले से ना, तो आप अपने कार्य को तो बता रहे हैं, जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं आप थोड़ा सा उन्हें भी आगाह कीजिए कि ये क्या चीज़ है और इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसकी ज़रूरत क्यों है और इसका फ्यूचर क्या है इन चीज़ों का। अच्छा, बहुत शुक्रिया सर। एक्चुअली मैंने ये महसूस किया है जी कि अब मेरी गवर्नमेंट सर्विस 10 साल हो गई है। जी जी, ठीक है। हाँ जी, आप भी ग्रेड 17 में, मैं भी ग्रेड 17 में। तो मुझे एक चीज़ रियलाइज़ हुई है कि अब हम तनख्वाह में अपनी बेसिक नीड्स पूरी नहीं कर सकते। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल अच्छी। ख्वाहिशात दूर की बात है। आपका एक मशहूर कॉल है कि तनख्वाह में सिर्फ 2 टाइम की रोटी हो सकती है, तीसरा टाइम की नहीं हो सकती। ठीक है, तो मुझे ये अब बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ है हाँ जी, कि अब हमें कुछ और करना चाहिए। ठीक है, तो इनिशियली जब हमने अपने YouTube के ऊपर ये वाली वीडियोस, ये बुनियादी तौर पर तो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस थी ना, लोगों को इन्फॉर्मेशन हाँ देनी जी, थी। तो फिर अब इसके साथ मैंने, क्योंकि अब मैंने खुद जैसे कि और आपने भी काम करना शुरू किया ऑनलाइन, तो ये जैसा कि अब हमारा दिमाग भी हमारा भी खुल गया है ऐसे ही है। और ये शिद्दत से एहसास हुआ है कि आप पब्लिक सर्विस कमीशन की ज़रूर तैयारी करें, आप फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की ज़रूर तैयारी करें, आप वहाँ से एक बेहतर और सिक्योर मुस्तकबिल ज़रूर हासिल करें। लेकिन अगर आप अमीर बनना चाहते हैं या एटलीस्ट आप वेल टू डू होना चाहते हैं, ठीक है, और नहीं मैं अमीर कहूँ, ओके, अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो फिर आपको आपके पास जो डिजिटल स्किल्स हैं कोई एक होनी चाहिए। ओके, अच्छा, अब मैं फिर क्यों, क्योंकि इसमें पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। ठीक हो गया। एज ऑफ नाउ, पोस्ट कोविड, प्री कोविड नहीं, पोस्ट कोविड, हम सॉफ्टली शिफ्ट हो गए हैं आईटी के ऊपर। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है, अब वो पहला घर डिपेंडेंट हो गए हैं। जी, डिपेंडेंट हो। पहले वो घर जिसमें सिर्फ 2 मोबाइल्स होते थे और 11 लोग होते थे, तो अब 11 के 11 लोगों के पास मोबाइल्स हैं। ठीक है, तो अब उस बेहतर नहीं है कि हम सारा दिन उस मोबाइल को या उस लैपटॉप को दूसरों की वीडियोज या दूसरों की चीज़ें देखने में गुजारें। तो बेहतर नहीं है कि हम खुद ऐसा कुछ प्रोड्यूस करें जिससे हम सीखें भी सही और जिससे हम लर्न भी कर रहे हैं और अर्न भी कर रहे हैं। जबरदस्त है। तो मैं ये चाहता हूँ कि तनख्वाह अब मेरी और आपकी तनख्वाह, मतलब अब ऐसे है कि लोग शायद समझते हैं कि यार ये बहुत ज़्यादा तनख्वाह होती है ग्रेड 17 के किसी आदमी की, तो ये अब इस तनख्वाह में गुजारा नहीं है। जिस तरह के हालात हैं, जो सिचुएशन, बिल्कुल ऐसे है। तो इसलिए मैंने ये रियलाइज़ किया है कि अब आज से मैं अपने देखने वालों को ये भी ज़रूर बताना चाहूँगा कि आप कम्पिटिटिव इम्तिहान की ज़रूर तैयारी करें, लेकिन उसके साथ आप कोई स्किल ज़रूर सीखें। आप सॉफ्ट स्किल को थोड़ा सा ओपन करते हैं, बताइए कि कौन कौन सी जो बहुत ज़्यादा स्किल्स हैं जिसका फ्यूचर है। अच्छा, फ्यूचर जो है ना सर, वो तो है एआई का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। जबरदस्त। आर्टिफिशियल जैसे अब इसी के अंदर जिद्दत आ रही है, डीप सीक आ गई है, उससे भी ज़्यादा एडवांस है। जिमनी की, ठीक है, पहले नहीं थी, पहले चैट जीपीटी या ओपन एआई थी, तो अब डीप सीक जब से आई है इसने उसको भी पीछे छोड़ दिया। उसी चीज़ों को खोलती है। तो 2 साल के बाद या 1.5 साल के बाद लोग कहते हैं ना कि जॉब्स जो है वो ख़त्म हो जाएंगी। जॉब्स ख़त्म नहीं होंगी, जॉब सिर्फ उन लोगों के लिए बच जाएंगी जिन लोगों को ये स्किल्स आती होंगी। जबरदस्त। देखिए सर, एआई खुद कुछ नहीं कर सकती, ठीक है, डीप सीक को खुद कुछ नहीं कर सकती, उसको किसी ने तो चलाना किसी है। ना किसी ने रन तो करना है ना उसको। वो रन करने वाला बंदा जो होगा वो सर करोड़ों में कमाएगा। वो 1 या 2 लोग होंगे और आगे वो सैकड़ों लोगों का काम उससे ले रहे होंगे। सर उसी से ले रहे होंगे, ठीक है, उसे अगर इन्होंने कमांड तो देगा ना। तो बजाय इसके कि हम 1.5 साल या 2 साल के बाद इसकी तरफ आए, मैं चाहता हूँ आज से ही कोई 1 घंटा 1.5 घंटा
آپ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا کوئی کورس کر لیں, آپ ڈیٹا انالسٹ کا کر لیں, آپ سائبر سیکیورٹی کا کر لیں, یہ دنیا کے ماڈرن ٹائمز کی جو نیڈز ہیں اب یہ ہوں گی. اچھا, اب اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں جو چاہے فیشن ڈیزائننگ ہے, چاہے مطلب دوسرا بزنس ہے, وہ زیادہ سے زیادہ شفٹ ہو رہا ہے ہمارا سوشل میڈیا کے اوپر. سوشل میڈیا جو ایپس ہیں لائک جس میں یوٹیوب ہے, جس میں فیس بک ہے, جس میں انسٹاگرام ہے, جس میں ٹک ٹاک ہے, اس پہ اگر بہتر قسم کا آپ کانٹینٹ ڈیولپ کریں تو وہ لوگ دیکھتے ہیں, بجائے اس کے کہ وہ دیکھتے ہیں اور آپ ارن کرتے ہیں. سر جی دیکھیں, ایک ایجوکیٹڈ آدمی جب کوئی اچھا کانٹینٹ کریٹ کرے گا تو وہ کتنا مفید ہوگا اس معاشرے کے لیے. لیکن یہ ہے نا کہ لوگ اس کو اچھے کنٹینٹ کو دیکھتے ہیں سر, دیکھتے ہیں. ہر اس دنیا میں ہر قسم کے کنٹینٹ دیکھنے والے لوگ موجود ہیں. اچھا, اب اگر ایسے ہوتا تو یہ جو ہمارے علماء ہیں ان کے چینلز میں تو 2 لوگ بھی نہ ہوتے. ٹھیک ہے, ان کے بھی ایک ویڈیو ملینز آف لوگوں نے دیکھی ہوئی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب دیکھنے والے موجود ہیں لوگ. تو ہر قسم کے جو لوگ ہیں ہمارے پاس کنٹینٹ دیکھنے والے موجود ہیں. آپ سب سے پہلے کوئی ایک, چاہے وہ امیزون, چاہے وہ آپ شاپیفائی, چاہے وہ آپ ای کامرس, یا اس کے اندر جو مزید چیزیں ہیں آپ اس کے اوپر سینکڑوں ہیں, تو ان میں سے کوئی آپ سیکھیں. میں یہ نہیں کہتا آپ اس کو فل ٹائم کرنا شروع کریں, آپ اپنی پریپریشن پہ فوکس کریں, لیکن روزانہ 1 گھنٹہ اس کو ضرور دیں. سر جس دن 6 مہینے 8 مہینے کے بعد ان کی پریپریشن ہو جائے گی, 6 مہینے 8 مہینے تک ان کو وہ اسکل بھی آ جائے گی. اور جو پبلک سیکٹر کا جو آفس ہے یہ ہیومن فرینڈلی اور ورک فرینڈلی ہوتا ہے. اس میں آپ کے پاس ادر کام کرنے کا ٹائم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ آرام سے اپنے ورک اسٹیشن پہ بیٹھ کے اپنی وہ اسکل بھی اس کو ساتھ چلا سکتے ہیں, یا گھر جا کے بھی اس کے اوپر شام کو کام کر سکتے ہیں 3-4 گھنٹے, اور ساتھ ساتھ آپ اپنے آفس کو بھی ٹائم دیتے ہیں. کیونکہ پبلک سیکٹر مین سرکار کے اندر جو ورک ہے وہ ایک پراپر ایتھکس کے ساتھ ہوتا ہے, ایس او پیز کے ساتھ ہوتا ہے. اس میں ایسے نہیں ہوتا کہ ہر وقت وہاں پہ کوئی آگ لگی ہوتی ہے, نہیں, وہ اپنی ترتیب سے چل رہا ہوتا ہے, اپنے پیس سے چل رہا ہوتا ہے. تو اس میں یہ نہیں ہے کہ انسان کو بہت زیادہ ایگزاسٹ ہو جاتا ہے کام کر کے. ٹھیک ہے, تو اس میں بندے کے پاس اتنی گنجائش ہوتی ہے کہ وہ شام کو جا کے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ نکال کے 2 گھنٹے نکال کے اسکل سیکھ بھی سکتا ہے, اور اس کو انہانس بھی کر سکتا ہے, اور اس کے اوپر مزید کما بھی سکتا ہے. تو اب کمانا جو ہے نا سر, ویری نیئر فیوچر میں چاہتا ہوں میرے پاس گاڑی ہو, ٹھیک ہے, میں چاہتا ہوں میرے پاس لاہور میں ایک گھر ہو, لیکن میں اس سرکاری نوکری کے ساتھ یہ دونوں کام نہیں کر سکتا, میرے پاس نہیں آ سکتا, تو مجھے کچھ ایکسٹرا کرنا پڑے گا. ایسی باتیں کرنا پڑے گا. اچھا, آخری بات میں کہنا چاہتا ہوں, ہم میں سے ابھی اس کمرے میں 3 لوگ موجود ہیں. ہم 3 لوگوں نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں ہے کہ ہمیں اللہ نے کس صلاحیت سے نوازا ہے. سر سب سے کم اگر ہم کسی کو جانتے ہوتے ہیں تو اپنا آپ ہوتا ہے. اچھا, اگر ایک بندے نے کبھی خود یہ سوچا ہی نہیں ہے مجھے اللہ نے کون سی صلاحیت سے نوازا ہے, تو اس نے کبھی اس صلاحیت کو استعمال کب کیا ہوگا. ایسے ہی نا, پہلی چیز ایکسپلور کرنا ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. جی, تو اس لیے آپ تمام دوستوں سے میری یہ ریکویسٹ ہے جو شہزاد صاحب کے فورم سے یہ ہماری ویڈیوز دیکھیں گے, تو پہلے آپ سوٹ انالیسس کریں, آپ کو اللہ نے کون سی صلاحیتوں سے نوازا ہے, اور اس کے بعد آپ ان صلاحیتوں کا فائدہ اٹھائیں میکسیمم, تاکہ آپ ایک اچھا اور بہتر جو ہے فیوچر اور زندگی گزار سکیں. آپ کی بات میں سیکنڈ کروں گا کہ آپ نے ابھی لفظ یوز کیا SWOT, SWOT. جی, اس کا مطلب میں دیکھنے والوں کو کلیئر کرنا چاہوں گا کہ S means strength, W mean weaknesses, O mean opportunities, اور T mean targets. ٹارگیٹس بھی ہو سکتے ہیں, آپ کے تھریٹس بھی ہو سکتے ہیں, رسک بھی ہو سکتے ہیں. آپ ایک کھڑکی بنائیں, اس میں یہ ساری چیزیں پٹ اپ کریں, دیکھیں کہ آپ کے لیے کیا رسک ہے, کیا اپرچونٹیز ہے, اور اگر آپ کرنے والے ہیں تو آپ یہ کر سکتے ہیں. یقین کریں کہ جب آپ یہ اسکل سیکھتے ہیں اور اگر آپ اس کے ساتھ آپ کے پاس کوئی جاب بھی ہوتی ہے تو آپ کے پاس 2 سورس آف ارننگ ہوتے ہیں. جب آپ پہ آ جائے گی نا آٹومیٹک آپ کے پاس 4 اور بن جائیں گی, آپ کے پھر رستے کھل جاتے ہیں, اور اس طرح آپ اپنی چھوٹی چھوٹی سی خواہشات ہیں ان کو پورا کر سکتے ہیں. آپ دنیا گھومنا چاہتے ہیں, آپ گھوم سکتے ہیں, آپ پاکستان کو ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں, آپ کر سکتے ہیں, آپ کو اپنی پسند کی کتاب لینا چاہتے ہیں لے سکتے ہیں, آپ پسند کا موبائل لینا چاہتے ہیں لے سکتے ہیں. آپ کے پاس آپ کی ہر بندے کی اپنی چھوٹی چھوٹی سی خواہشات ہوتی ہیں. سر میری جیسی خواہشات ہیں نا 2, ایک تو میرے پاس ایک ٹیلیسکوپ کو میں اور میرے بچے نا دیکھیں گے آسمان میں کیا ہے, اور دوسرا ہے کہ اینولی ایک میں فیملی کو
ود ان پاکستان یا اگر پاکستان. تو یہ ساری چیزیں میں خود شفٹ ہونے لگا ہوں ان ساری چیزوں کی طرف, اور اس کو میں سیکھوں گا بھی, اور ہوپ فلی ہم لوگوں کو انکریج کرتے رہیں گے جس سے لوگوں کا بھی فائدہ ہو. جی میری تو سر آپ کیونکہ کوشش ہے کہ میں ایسے اس کو شفٹ کروں گا, روز کسی نہ کسی اسکل کے اوپر تھوڑی سی بات کروں تاکہ ہمارے دیکھنے والے سارے ہائیلی ایجوکیٹڈ لوگ ہیں تو انہیں آرام سے یہ بات سمجھ آ سکے. ہمارا جو پیغام تھا ہوپ فلی آپ تک پہنچ گیا ہے. آپ لوگوں کے لیے بہت ساری نیک خواہشات.